वक़्त बाकी दुनिया की सूरत-ए-हाल को आप देखते हैं, जिसकी वजह से एक ओपिनियन इस वक़्त पाकिस्तान में भी, बाकी दुनिया में भी, पॉलिटिकल साइंस की एकेडेमिया में भी, जो हाइब्रिडिज़्म का एक नारा भी लगाया जाता है, लोग उसे प्रमोट भी करते हैं। बहुत सारे दानिश्वर हैं, वो उसको ओन भी करते हैं और उसकी वो दलील ये देते हैं कि पूरी दुनिया में आप देखें कि डेमोक्रेसी की वजह से किस तरह के लीडर्स, किस तरह का फाशिज़्म सामने आना शुरू हुआ है। तो अगर डेमोक्रेसी इन चीज़ों को पैदा करेगी, तो फिर डेमोक्रेसी नहीं होनी चाहिए। फिर आपके पास हाइब्रिडिज़्म ही होना चाहिए, जिस तरह का एक निज़ाम पाकिस्तान में आ गया है। तो ये जो दुनिया की सूरत-ए-हाल है, इसमें रखते हुए फिर आप कुछ इस तरह का हम ये कह सकते हैं कि ये एक स्ट्रैटेजिकली एक अच्छा निज़ाम बन गया है? या आप इस चीज़ को भी डिसओन करेंगे और डेमोक्रेसी को ही एट एनी कॉस्ट उसके चाहे जितने भी नुकसानात हमारे सामने आ रहे हैं, उसी को आप कहेंगे कि कायम और दायम रहना चाहिए? पिछले 200-250 साल का तजुर्बा ये बताता है कि जमहूरियत में अपनी इस्लाह के लिए मैकेनिज़्म की हद तक बहुत सी चीज़ें कार फरमा हैं। इसमें बार बार लोगों की तरफ रुजू करने का तरीका इख्तियार कर लिया गया है। यानी ऐसा नहीं है कि एक शख्स का आपने इंतखाब कर लिया और अब उससे जान छुड़ाने की कोई सूरत नहीं है। एक रॉ पैदा हुई और अब बहरहाल उसी को ज़िंदगी भर भुगतना पड़ेगा। ये आप देखते हैं कि डेमोक्रेसी में सिर्फ यही नहीं माना गया कि लोगों के पास फैसले के लिए जाएंगे। ये मैं बारहा अर्ज कर चुका हूँ कि ये फैसले के लिए क्यों जाते हैं, इसके सिवा कोई रास्ता नहीं है। यानी अगर पुरअमन तरीके से फैसले करने हैं तो फिर ये नज़म क्यों बनाया गया है? सियासी नज़म लोगों के लिए बना है, लोगों ने बनाया है। इंसान चूंकि अपने इरादा और इख्तियार को गलत इस्तेमाल करके लोगों के लिए मसाइल पैदा करता है, तो ये नज़्म बनाना पड़ा, इसको इख्तियारात देने पड़े। हम अपने कमाए हुए माल से इसके लिए हिस्सा अदा करते हैं। ये सब इंसान ने अपनी ज़रूरत के लिए किया है। लेकिन क्या सिर्फ इतना ही किया है कि लोग इंतखाब कर लें? बहुत कुछ और भी किया है। मैं भी अर्ज़ कर रहा था कि मुद्दत मुकर्रर की, हर 5 साल बाद, 4 साल बाद हम लोगों के पास दोबारा जाएं, बिलवास्ता तौर पर निज़ाम को चलाने के तरीके इख्तियार किए हैं, वो भी इसी मकसद से हैं। यानी ये कि एक इंतखाब होगा, उससे जो लोग वजूद पज़ीर होंगे वो फिर अगले मरहले का इंतखाब करेंगे। ये चीज़ें भी मुख्तलिफ मुल्कों में मुख्तलिफ सूरतों में इख्तियार की गई हैं। इसी तरह का मामला खुद निज़ाम के अंदर रखा गया है। मसलन ये कि सारा इक़्तिदार एक जगह नहीं होगा, बल्कि उसको अदलिया, मुकन्नना और इंतज़ामिया में तकसीम कर दिया जाएगा। ये तकसीम इक़्तिदार भी इसी मकसद से है कि चेक्स और बैलेंसेस का एहतमाम किया जाता रहे। यानी चीज़ें बेलगाम ना हो, बेमहार ना हो जाए। इस तरह के बहुत से इक़दामात किए गए हैं। तो डेमोक्रेसी महज इसका नाम नहीं है कि लोगों से इंतखाब करा लिया जाए या उनकी राय ले ली जाए। उसके साथ बहुत से इक़दामात नज़म के हवाले से भी किए गए हैं। ये मैंने चंद का हवाला दिया। अमरीकी दस्तूर में आप देखिए, एक मज़ीद एहतमाम ये किया गया है कि किसी एक शख्सियत को 8 साल से ज़्यादा का मौका नहीं दिया जाएगा, यानी 2 मरतबा। ज़ाहिर है कि ये भी किस लिए किया गया है? इसीलिए किया गया है कि कोई एक रॉ, कोई एक रुझान, कोई एक ट्रेंड गलबा ना पा ले। तो लोगों का मामला ये है कि वो सियासी चीज़ों को भी इसी नज़र से देखते हैं कि बस हर चीज़ हमारी राय के मुताबिक होनी चाहिए। डेमोक्रेसी में ये एहतमाम मौजूद है, और एहतमाम भी आप कर लें, लेकिन उसमें बंदूक को हिस्सा कैसे दिया जा सकता है? ये उसके बुनियादी उसूल के खिलाफ है। उसका बुनियादी उसूल ये है कि लोगों को फैसला करना है और लोगों को पुरअमन तरीके से फैसला करना है। बंदूक का ना चलाई जाए, वो पुरअमन तरीका नहीं है। आप किसी जगह पर बैठे हुए हैं, वहाँ एक आदमी के हाथ में बंदूक है और दूसरा निहत्था है, तो इनके दरमियान बराबरी की सतह पर बात ही कैसे हो सकती है? इसलिए फौज के लिए इस तरह का कोई इक़्तिदार तस्लीम नहीं किया जा सकता। ये बुनियादी उसूल के खिलाफ है। जिसको आप हाइब्रिड कहते हैं, ये तो इक़्तिदार की फितरत के खिलाफ है।
یعنی اقتدار یہ چاہتا ہے کہ وہ ارتکاز کے ساتھ آخری فیصلہ کن اتھارٹی کو متعین کرے. وہ بہرحال ہر نظام میں متعین کرنا پڑتی ہے. تو یہاں صورتحال یہ بن جاتی ہے کہ جب بندوق ساتھ شامل ہو جائے تو پھر اصل میں فیصلے وہی کر رہی ہوتی. یعنی بظاہر وہ فیصلے کسی وزیر اعظم، کسی منتخب صدر کے قلم سے ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ بندوق کی نوک سے ہو رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے میرے نزدیک یہ تو کسی طرح بھی قابل قبول نہیں ہے. البتہ یہ جو پاپولزم کی ایک راہ چلی ہے، یا بعض جگہوں پر لوگوں نے تعصبات کو بنیاد بنا لیا ہے، یا لوگوں کو ان کے رہنما گمراہ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں، یہ تشویش کی چیز ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس کو بہتر کرنے کے اقدامات سوچنے چاہیے. وہ اقدامات جیسے میں نے ابھی بہت سے اقدامات کے بارے میں عرض کیا کہ وہ پہلے بھی ہوئے. یعنی صرف یہ نہیں کیا گیا کہ انتخاب کرا لیا جائے گا، اس انتخاب میں بھی بعض موقعوں پر طرح طرح کی پابندیاں لگائی گئی ہیں. پھر ہمارے ہاں تو یہ بالغ رائے دہی پر ہم ایک جس لگا کے آ گئے ہیں. آپ امریکائی میں دیکھ لیجئے کہ لوگوں کو ووٹ کا حق کس ترتیب سے ملا ہے. ہمارے ہاں خاص طور پر ابھی بہت سے مراحل طے ہونے ہیں. تو اس وجہ سے سیاسی نوعیت کی چیزوں کے حصول کے لیے اہداف مقرر کیے جاتے ہیں اور تدریج سے آگے بڑھا جاتا ہے. میرا نقطہ نظر اس میں بہت مختلف ہے. میرے نزدیک دو طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. ایک وہ ہے جہاں ویسٹ منسٹر قسم کی جمہوریت قائم ہو گئی تھی. یورپ کے بہت سے ملکوں میں، امریکہ میں اسی نوعیت کی جمہوریت قائم ہو گئی تھی. اس نے اپنا سفر طے کر لیا تھا. لیکن جو لیڈرشپ پیدا ہوئی وہ در حقیقت نئے افکار نے پیدا کی تھی. نئے افکار کی بنیاد پر جو لیڈرشپ پیدا ہوئی اس نے اپنا زمانہ گزار لیا. اب جس طرح سے آپ کے یہاں ایک ابال سا آتا ہے یا سیلاب اٹھتا ہے تو پھر معاملات درست جگہ پر جاتے ہیں. تو سوسائٹی کہاں تھی، معاشرے کہاں کھڑے تھے، وہ کس مرحلے سے گزر رہے تھے، ان سب چیزوں کو ایک جگہ پہ آنا ہے. وہ جگہ پہ آتے آتے اس زمانے میں داخل ہو گئے ہیں جہاں بحثیت مجموعی نظم میں تبدیلیاں متوقع ہیں. یعنی جو نظم بنایا گیا تھا دوسری جنگ عظیم کے بعد وہ اپنی مدت پوری کر چکا ہے. تو سیاسی نظم میں یہ سارے مراحل آئیں گے. جس طرح بادشاہت میں، آمریت میں یہ مراحل آ جاتے ہیں، اس طرح جمہوریت میں بھی آئیں گے. تو یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم اپنے نظام میں کیا چیزیں پیدا کر سکتے ہیں، ان پر بحث ہونی چاہیے، ان کی روشنی میں تبدیلیاں کرنی چاہیے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ کسی قومی فوج کو یہ حق دے دیں کہ وہ بندوق کی نوک پر معاملات میں اپنے آپ کو شریک کر لے یا اپنا حصہ طلب کرنے کی صحیح کرے. رائے تو ہر ایک سے لی جا سکتی ہے، وہ دنیا کے ہر نظام میں لی جاتی رہی ہے. بادشاہ سلامت بھی بہرحال سپہ سالار کو بلا کر پوچھتے ہی ہیں. یہ سب چیزیں ہوتی ہیں، لیکن آخری فیصلہ کس کے پاس ہے؟ وہ حقیقی طور پر لوگوں کے منتخب نمائندوں کے پاس ہونا چاہیے. یہ چیز اصول اخلاق کے لحاظ سے بھی ناگزیر ہے. یعنی آخر کسی کو حق کہاں سے ملتا ہے کہ وہ لوگوں کے معاملات کا فیصلہ کرے؟ اگر آپ غور کریں تو یا حق وہ اس کائنات کے خالق کو ہے، اس لیے کہ اس نے یہ سب مخلوقات بنائی ہیں، اور یا پھر خود مخلوقات کو ہے کہ وہ اپنے بارے میں طے کر لیں. اس میں کسی فرد کو، کسی خاندان کو، کسی خاص جماعت کو یہ حق پیدائشی طور پر حاصل ہے، نہ یہ کسی الہام کے طور پر حاصل ہوا ہے. بہرحال لوگوں کے دینے ہی سے کسی کو حق ملے گا. تو میرے نزدیک ہائیبرڈ نظام کی تو کوئی گنجائش نہیں ہے. البتہ نظام میں تقسیم کار کیسے ہو، مزید چیکس اور بیلنسز کیسے پیدا کیے جائیں، اس طرح کے پاپولزم کو روکنے کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں، وہ ضرور زیر بحث رہنے چاہیے. اور یہی در حقیقت سیاسی معاملات میں صحیح رویہ ہوتا ہے. اس طرح کا نظم جو ہمارے ہاں بنا ہے یہ ناگزیر ہے کہ اب ہم اس کو جس طرح چاہیں ڈی جورو تو کیا ڈی فیکٹو قبول کیے رکھیں، لیکن اس کو بھی تبدیل ہو کر اسی جگہ پر جانا ہے. یہ آپ کے علم میں ہے کہ سقیفہ بنی ساعدہ میں جب انصار نے کہا تھا کہ منا امیر و منکم امیر، ایک ہمارے ہاں سے منتخب کر لیا جائے مسلمانوں کا سربراہ، ایک قریش میں سے،
تو سیدنا عمر نے اس کے جواب میں یہ کہا تھا کہ یہ تو ایک نیام میں دو تلواریں رکھنا ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ تو ہائیبرڈ نظام سے زیادہ بدترین نظام زمین پر کوئی نہیں ہوتا۔ یہ وقتی طور پر آپ کو کچھ حفاظت فراہم کر دیتا ہے، اور اس وقت کی صورتحال میں شاید استقرار کے قاعدے پر ناگزیر بھی ہو گیا ہو، لیکن یہ کوئی چیز نہیں ہے۔ اس کو ہر حال میں ایک جمہوری نظام اور جمہوری اصولوں پر قائم نظام کے تحت ہونا چاہیے، اور یہی ہم سب کا ہدف بننا چاہیے۔ اس میں البتہ ہنگامہ کرنا، احتجاج کرنا، اس میں نظم و نسق کو ہاتھ میں لینا، اس میں قانون شکنی کرنا، قانون کو بہتر بنانے کے لیے خود قانون کو ہاتھ میں لینا، یہ سب چیزیں فساد سے تعبیر کی جائیں گی۔ ہمارے دین میں اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ہم اپنی بات کہیں گے، استدلال کے ساتھ کہیں گے، قانون کے مطابق کوئی کام کرنا ہوگا تو کریں گے، لوگوں کے لیے کوئی تنگی پیدا نہیں کریں گے، کوئی اختلال و انتشار پیدا نہیں ہونے دیں گے۔ اپنی بات البتہ استدلال کے ساتھ کہتے رہیں گے، جتنی ہمت ہوگی ہر وقت کہتے رہیں گے، ہر موقع پر کہتے